بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میرا نام ضمیر محمود ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل ضمیر یوٹیوب چینل. دوستو آج یہ ویڈیو ذرا روٹین سے ہٹ کے ہیں. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں مجاہد اسلام, میرے دوست ہیں. انہوں نے یوٹیوب چینل بنایا اپنا اور اس کا چینل خاص طور پر میں نے وزٹ کیا, مجھے اچھا لگا اور آج وہ میرے ساتھ موجود بھی ہیں اور میں نے سوچا چلو ان سے کچھ سن لیتے ہیں. اصل میں یہ اپنا چینل چلا رہے ہیں اور تھوڑی سی دیر ہوئی ہے لیکن اچھا گرو کر رہے ہیں. وہ نعتیں پڑھتے ہیں, حمد پڑھتے ہیں, اس کے بعد غزل, نظم, منقبت اور اس طرح کی جو اقوالیں ذریعے وہ سارے کچھ اپنے چینل کے اوپر دیتے ہیں. اچھا چینل ہے, آپ ایک مرتبہ اس کو ضرور وزٹ کریں اور چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن پر بھی ضرور کلک کریں تاکہ جب بھی یہ ویڈیو اپلوڈ کریں اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے. تو مجاہد اسلام سے سب سے پہلے حمد سن لیتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی چیزیں. یہ پروگرام چھوٹا سا پروگرام کو ضرور پسند آئے گا اور آپ نے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کرنا ہے تاکہ ہمارا میسیج زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے. جی عبدالسلام, ہمیں کچھ سنائیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے, ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے. میرے آقا میرے آقا میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے, ان کا منگتا میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی. میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی, میرے جرموں میرے جرموں میرے جرموں کا تماشا نہیں ہونے دیتے. میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے, ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے. سبحان اللہ, ماشاء اللہ, بہت اچھی آواز, بہت اچھا کلام. اور یہ ان کے چینل کو میں نے وزٹ بھی کیا اور یہاں پر مجھے نعتوں کے ساتھ ساتھ جو ہیں غزلیں, نظمیں اور اقوالیں ذریعے بھی آپ کو دیکھنے کو ملیں گی اور اچھی آواز ہیں ماشاء اللہ. آپ اس نعت کے اوپر لائک تو بنتا ہے, آپ ایک مرتبہ لائک کر دیجئے اور چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے آپ چینل کو سبسکرائب ہی کر لیں. اور ہم اور سنتے ہیں, کچھ اور اشعار سنتے ہیں. بہت مزہ آیا, انجوائے کیا میں نے. آپ بھی ویڈیو کے ساتھ جمے رہیے اور انجوائے کریں. جی آپ اور کیا سنانا چاہتے ہیں؟ اللہ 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 اللہ
اللہ اللہ سب سے اولا ہو آلا ہمارا نبی سب سے اولا ہو آلا ہمارا نبی سب سے بالا ہو آلا ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اللہ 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 سبحان اللہ جی ماشاء اللہ بہت اچھا کلام بہت اچھی آواز اور یہ اس کلام کے اوپر لائک بنتا ہے آپ لائک کر دیجئے اور بھائی کے چینل کو جو سبسکرائب کر لیجئے اور ڈسکرپشن میں اس کا لنک دیا گیا ہے آپ ابھی جائیے اور اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم پھر سے کسی دن ان سے بات کریں گے اس سے کچھ اور سنیں گے اپنا خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا ملتے ہیں اگلی یوزفل ویڈیو میں اللہ حافظ